ریڈ ڈیلشس آ یہ أرلی ویرایٹی ریڈ ڈیلشس مگر یہ بڑا یہ گروتھ کر ٹھیک حس یہ بڑا ڈیلشس مقابل یہ گئی پیٹ حس پانچ تہ پیٹ قریب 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 آ وزن حس جناب بیلی حس شرہ کلو حس آ مال نیر مال نیر یہ من سدہ سدہ پہ پندہ کلو حس ڈیلشس مگر یہ حس یہ انڈر سائز مال حس ریڈ ڈیلشس مگر اس یہ گروور بڑا اصل گروور حس یہ بالکل گریڈنگ حس ہیر بن ہشی کرم حس یہ بوت سیم سائز مال حس سیم کلر مال ہیر بن اس لیے آپ ڈبہ گوت کم سے کم 3 ہتھ روپیے تھی آ یہ آپ 3 ہتھ روپیے تھی گوت کچھ یہ ہیر بن بولمت مال ٹھیک گروور اپیل کرنے کم سے کم لیس کرنے کڑھ تم الگ شیٹ پہ شیت پرسنٹ ہاتھ پرسنٹ کلر کڑھن الگ حس یہ ڈبہ گو اکھ ہتھ شیت روپیے تھی کنڈیشن حس اکھ ہتھ شیت روپیے ریڈ ڈیلشس گو ڈاے ہاتھ پہ زیادہ ستھ روپیے تھی پیٹ گئی شیے ہاتھ پہ ٲٹھ شیت روپیے تھی ریڈ ڈیلشس حس اے فروٹ سیب ہے تو احمد آباد کا لوڈ کر رہے ہیں کشمیر سے ہاں جی احمد آباد اچھا کیسا لگ رہا ہے آپ کو کشمیر کا فروٹ بڑھیا ہے بڑھیا ہے ابھی تو چالو ہو رہا ہے تھوڑا السلام علیکم ناظرین آج ہم آئے ہیں اسپیشلی فروٹ منڈی سوپور جو کہ ایشیا کی لارجسٹ سیکنڈ فروٹ منڈی ہے تو ہم چلتے ہیں اندر آپ کو دکھاتے ہیں آج کی ورائٹی جو کہ ریڈ ڈیلیشس میں آیا ہے ان کے پاس ہائی کوالٹی میں تو آپ کو دکھاتے ہیں مطلب یہ ڈبہ گو اکھ ہتھ شیت روپیے تھی کنڈیشن حس اکھ ہتھ شیت روپیے ریڈ ڈیلشس گو ڈاے ہاتھ پہ زیادہ ستھ روپیے تھی حس پیٹ گئی شیے ہاتھ پہ ٲٹھ شیت روپیے تھی ریڈ ڈیلشس حس ان شاء اللہ رحمٰن یہ فروٹ حس کشمیرس کوالٹی فروٹ یہ ان شاء اللہ یہ پہ یہ ارائیولس پہ کوتاہ ارائیول وات لگ بھگ امید سے ان شاء اللہ تعالیٰ عزیز کیا شملہ یہ انڈر سائز رودمت مال حس تمہن مال واریاہ زیادہ حس اس انڈر سائز رودمت کشمیرس ٹھیک حس یہ سائز بنیامت بیچ کوالٹی تہ اصل بنیامت ریٹ روز ایوریج ریٹ روز ٹھیک حس کھین والس خاطر تہ روز ٹھیک ان شاء اللہ رحمٰن اس وبداون وول تس خاطر روز ٹھیک دلہ من سیم ریٹ روزان یہ سوپور منڈی ریٹ روزان تی دل روزان آ کرائے جناب علی کیا پہ پہ اس تل یہ ریڈ ڈیلشس ہیں کشمیر کا ایک برانڈ ایپل ہے تو اس کا بھی ریٹ بتائیں گے سر یہ ونان آر ڈی حس ریڈ ڈیلشس یہ أرلی ویرایٹی حس ریڈ ڈیلشس مگر یہ بڑا یہ گروتھ کر ٹھیک حس یہ بڑا ڈیلشس مقابل یہ گئی پیٹ حس پانچ تہ پیٹ قریب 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 آپ وزن حس جناب بیلی حس شرہ کلو حس آ مال نیر یہ من سدہ سدہ پہ پندہ کلو حس یہ گئی حس ٲٹھ شیت روپیے اہن حظ آ یہ ویرایٹی یہ أرلی ویرایٹی مجھے اہن حظ ٹھیک روز ان شاء اللہ رحمٰن یہ کوالٹی فروٹس یہ روز ٹھیک مارکیٹ ان شاء اللہ امید چھ اللہ تعالیٰ ہس پہ یہ حس ریڈ ڈیلشس مگر یہ انڈر سائز مال حس ریڈ ڈیلشس مگر اس یہ گروور بڑا اصل گروور حس یہ بالکل گریڈنگ حس ہیر بن ہشی کرم حس یہ بوت سیم سائز مال حس سیم کلر مال ہیر بن اس لیے آپ ڈبہ گوت کم سے کم 3 ہتھ روپیے تھی آ یہ آپ 3 ہتھ روپیے تھی حس گوت کچھ یہ ہیر بن بولمت مال ٹھیک گروور اپیل کرنے کم سے کم لیس کرنے کڑھ تم الگ شیٹ پہ شیت پرسنٹ ہاتھ پرسنٹ کلر کڑھن الگ حس تس ریٹ الگ حس تر یہ ریٹ ٹھیک ویسے ہم گھان پہ لاس ہم اگر ہم یہ سبز مال ترا ات سی سہ پہ یہ رنگ دار سبز ریٹ سی کن آ اس لیے ان شاء اللہ تم انوائٹ حس کر کہ یہ بمپر کراپ بیس کراپ اصل حس یہ کراپ بنیامت بڑے سپیشل اس تمہن کر انوائٹ کر تم یہ یور ان شاء اللہ رحمٰن آل اوور انڈیا تو مال تو منڈی یہاں سوپور منڈی حس بمپر مال یہاں قریب قریب آسان آج ہتھ گاڑی آئی سوپور منڈی مزہ آج ویرائٹی قریب قریب ہتھ گاڑی نیرا دہ کھو دہ یہ پروڈکشن زیادہ تمہن گھنہ پرابلم کن چیز حس اوکے السلام علیکم